बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। सीरतुन नबी के सिलसिले में शव्वाल 5 हिजरी के हालात बयान किए जा रहे हैं। पिछली वीडियो में खंदक की तैयारी के मुकम्मल हालात बयान किए गए थे। आज की वीडियो में हम बताएंगे कि जब कुफारे मक्का वहां पहुंचे और इतनी बड़ी खंदक को सामने पाया तो उसके बाद उन्होंने क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया। इसके अलावा यहूदियों के तीसरे कबीले बनु कुरैज़ा की तरफ से पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ की जाने वाली बगावत का जिक्र भी आज की वीडियो में होगा। जंग खंदक शव्वाल सन 5 हिजरी में हुई और इस जंग में मुसलमानों के हालात कुछ ऐसे बन गए कि तारीख़ इस्लाम की ये सख्त तरीन और सबसे ज़्यादा ज़हमत व परेशानी वाली लड़ाई साबित हुई। कम से कम पैगम्बर इस्लाम की ज़िंदगी में इससे पहले और इसके बाद किसी भी जंग में मुसलमानों को इतनी ज़हमत बर्दाश्त नहीं करना पड़ी। चुनांचे जनाबे उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये गवाही दे रही हैं कि मैंने जितना अरसा पैगम्बर इस्लाम के साथ गुजारा, कई गज़वों में उनके साथ मैं गई। ग़ज़वा मुरैसे, ग़ज़वा खैबर, ग़ज़वा हुनैन, फ़तह मक्का, मगर खंदक की लड़ाई जैसी सख्त तरीन और परेशानी पैदा करने वाली कोई लड़ाई तारीख़ इस्लाम में मेरे मुशाहिदे में नहीं आई। जनाब उम्मे सलमा जैसी खातून की ये गवाही ये बता देने के लिए काफ़ी है कि मैदान खंदक मुसलमानों को किस इम्तिहान में मुब्तला कर रहा था। सूरह अहज़ाब की इब्तदाई आयतों की तिलावत करें तो उससे भी यही अंदाज़ा होता है कि मुसलमानों की अजीब कैफियत थी, क्योंकि कुरान कहीं ये कह रहा है कि तुम्हारी आंखें फिर गई थीं, कहीं ये कह रहा है कि तुम्हारे कलेजे तुम्हारे मुंह को आ गए थे, कहीं ये कह रहा है कि तुम्हारी अक्सरियत अल्लाह के बारे में बदगुमानी कर रही थी, कहीं ये बताया जा रहा है कि हर शख्स मैदान से भागना चाह रहा है, कहीं मुनाफिकीन के बहाने बयान किए जा रहे हैं। यानी कुरान की ये आयतें भी गवाही दे रही हैं कि ये जंग बड़ी परेशान कुन थी। बहरहाल पिछली वीडियो में बात यहाँ तक पहुँची थी कि खंदक मुकम्मल हो गई। अब पैगम्बर इस्लाम ने इस बड़ी खंदक पे 8 मुकामात पर हिफाजती चौकियां बनाईं और 24 घंटे वहां पर मुसलमान मुजाहिदीन का पहरा बारी बारी लगाया गया, ताकि दिन हो या रात किसी वक्त भी कुफार का लश्कर सामने आए या वो खंदक को अबूर करने के लिए पुल बनाएं या कोई ऐसा तरीक़ाकार इख्तियार करें तो फ़ौरन इत्तिला मिल जाए। पैगम्बर इस्लाम ने अपने तमाम इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए। 8 शव्वाल को खंदक मुकम्मल हुई और ऐन उसी दिन या अगले ही दिन मक्के का ये लश्कर जर्रार, जिसकी क़ियादत अबू सुफियान के हाथ में थी, खंदक के करीब पहुंच गया। कम से कम 10,000 जंगजुओं पर मुश्तमिल ये लश्कर था। जैसे ही सबकी निगाह इस खंदक पर पड़ी, अरबों के लिए ये बिल्कुल नई चीज़ थी। चुनांचे लश्कर कुफार के सरदार अबू सुफियान की ज़ुबान पर पहला जुमला ये आया कि ये एक ऐसी तदबीर है कि अरब इसको नहीं जानते हैं। यकीनन ये उसी ईरानी का बताया हुआ तरीक़ाकार है। अब क्या किया जाए? इतनी वसी खंदक के घोड़े भी छलांग लगाकर इसको पार ना कर सके। चुनांचे एक मरतबा लश्कर मक्का खंदक के बाहर रुक गया और अब अबू सुफियान ने हई बिन अख्तब को बुलाया और कहा कि अब वादा पूरा करने का वक्त आ गया है। तुमने हमसे ये वादा किया था कि तुम्हारा जो यहूदी कबीला अभी मदीने में है वो हमारा साथ देगा। जाओ जाके उसको तैयार करो, इसलिए कि अगर ये खंदक ना होती तब भी हमारे लिए मुसलमानों से लड़ना मुश्किल था उनकी मदद के बगैर। अब तो और ज़्यादा मुश्किल हो गया है। जाओ उनके पास। रात के वक्त ये हई बिन अख्तब चला। आपके जहन में होगा कि अब तक 2 कबीले यहूदियों के धोखा दे चुके हैं, उन्हें तो मदीने से निकाल दिया गया। तीसरा कबीला अब तक अपने वादे की पाबंदी कर रहा है और खंदक की लड़ाई से कुछ हफ्ते ही पहले पैगम्बर इस्लाम से उनके पहले से किए हुए मुआहिदे की तजदीद हुई थी, क्योंकि उस मुआहिदे को हर साल रिन्यू किया जाता था। अभी चंद ही हफ्ते पहले जब खंदक के आसार भी नहीं थे, पैगम्बर इस्लाम ने उनके सरदार को बुला के पूछा था कि 4 साल तो हो गए हैं हमारे तुम्हारे मुआहिदे को, अब बताओ तुम्हारी क्या राय है? 5वें साल भी मुआहिदे को रिन्यू करना है या तोड़ दिया जाए मुआहिदा? उसने कहा था, अल्लाह के रसूल, अगरचे हम आपको रसूल नहीं मानते, लेकिन फिर भी हमने इस मुआहिदे से अब तक फ़ायदा ही हासिल किया है। हमारी ख्वाहिश ये है कि इस साल फिर ये मुआहिदा हो। वो मुआहिदा अभी अभी तैयार हुआ है, चंद ही हफ्ते पहले, और अभी तक ये कबीला बिल्कुल ठीक ठाक जा रहा है और इंतहाई शराफत से काम ले रहा है।
لیکن بعض اوقات لوگ دوسروں کے ٹریپ میں آ جاتے ہیں۔ بہرحال حی بن اخطب کہیں سے گھومتا گھماتا پہنچا اس قبیلے کے پاس۔ پرانے زمانے کے دستور کے مطابق ہر محلے کے چاروں طرف دیوار بنائی جاتی تھی، رات کو دروازے بند کر دیے جاتے تھے تاکہ محلہ محفوظ ہو جائے۔ یہ قبیلہ بنو قریظہ مدینے سے 2 میل کے فاصلے پر رہتا ہے۔ رات ہو چکی تھی، اندھیرے میں آیا ہے یہ سردار، تو وہ جو قبیلہ بنو قریظہ ہے ان کے محلے کے دروازے بند ہیں۔ ان کے محلے کے قریب جا کے حی بن اخطب نے آواز دی کہ اے میرے دوست اور بھائی، میں تم سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، یعنی بنو قریظہ کے سردار کعب بن اسد کو پکارا۔ کعب نے جیسے ہی یہ آواز سنی اپنے ساتھیوں سے کہا کہ لو، غضب ہو گیا، وہ شخص آ گیا ہے کہ جس نے خود بھی دھوکے اور فریب سے کام لے کے اپنے قبیلے کو مصیبت میں ڈالا، اور اب وہ یہ مصیبت لے کے ہمارے پاس آ گیا ہے۔ میں سمجھ گیا ہوں کہ یہ کیوں آیا ہے، کیونکہ ان کو یہ اطلاع تو مل چکی تھی کہ کفار مدینے کے قریب آ چکے ہیں۔ میں تو اس کے لیے دروازہ تک نہیں کھولوں گا۔ ایک دفعہ یہ ہمارے محلے میں داخل ہو گیا تو مسئلہ ہی مسئلہ۔ محلے کی 4 دیواری تو بند ہے۔ کعب اپنے کمرے کی بالائی منزل سے جھانک کے نیچے دیکھ رہا تھا۔ نظر آ گیا حی بن اخطب۔ کہا کہ کیا معاملہ ہے، کیوں میرے پاس آئے ہو؟ اس نے کہا کہ تم سردار تو میں بھی سردار، ملاقات کے لیے آیا ہوں، اور تمہارے لیے ایک ایسی خوشخبری لے کے آیا ہوں کہ تمہاری دنیا بھی بن جائے گی اور آخرت بھی بن جائے گی۔ لیکن کعب کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے تمہارے بارے میں، تم ضرور کوئی ایسی خبر لے کے آئے ہو کہ ہماری آخرت بھی ختم ہو جائے گی اور دنیا میں بھی ہم ذلیل ہو کے رہ جائیں گے۔ دیکھیں کہ کتنا یہ سمجھدار ہے، لیکن پھر بھی دشمن کس طرح سے گھیرے میں لیتا ہے۔ حی نے اس کا جواب سنا تو اس نے کہا کہ اے کعب، میرے بھائی، میرے دوست، تمہیں نہیں پتا کہ آج کیا حالت ہے۔ اب جو قریش مکہ مدینے کے قریب آئے ہیں، یہ وہ پرانے والے قریش نہیں ہیں جو 2 دفعہ ہار کے گئے ہیں۔ پورا عرب ان کے ساتھ آیا ہے۔ ایسی طاقت ان کے پاس ہے کہ یاد رکھو کہ محمد اور اس کے ساتھیوں کو پوری دنیا میں کہیں جائے پناہ اور جائے امان نہیں ملے گی۔ وہ اگر معافی مانگ کے بھی بچنا چاہیں گے تو ان کی جانیں نہیں بچیں گی۔ کیوں ان کا ساتھ دے کے اپنا نقصان کرتے ہو؟ آؤ قریش کے ساتھی بن جاؤ، اس کے بعد مدینہ تمہارا ہوگا۔ مگر یہ جملہ سن کر بھی یہ سردار اس کے دھوکے میں نہیں آیا۔ اس نے کہا کہ میں نے اتنے سال تک محمد اور ان کے ساتھیوں کو دیکھا ہے، سوائے صداقت و شرافت اور وعدے کی پابندی کے اور کچھ ان کے پاس نہیں دیکھا۔ جنہوں نے ہمارا اتنا خیال رکھا، کیسے ممکن ہے کہ ہم اپنی بات سے پھر جائیں اور ابھی جو معاہدہ کیا ہے اس کو توڑ دیں؟ حی بن اخطب نے دیکھا کہ یہ اس طرح تو میرے پھندے میں نہیں پھنسا۔ اب ایک ہی طریقہ ہے۔ وہ کیا طریقہ ہے کہ اس کو غصہ دلاؤ، کیونکہ غصہ ہی ایک ایسی چیز ہے کہ جو عقل کو بھی زائل کر دیتا ہے۔ چنانچہ اب اس نے کہا کہ ہاں بھئی، مجھے پتا ہے کہ تم کیوں دروازہ نہیں کھول رہے ہو۔ ہر آدمی تمہیں جانتا ہے، مشہور ہے تمہارے بارے میں کہ تم بہت بخیل ہو۔ وہ جو تم نے تندور میں ہرن کا بچہ لگایا ہوا ہے، تم اس کی وجہ سے دروازہ نہیں کھول رہے ہو۔ تم اس بات سے ڈر رہے ہو کہ میں کہیں تمہارے ساتھ اس میں شریک نہ ہو جاؤں۔ اپنے دسترخوان پر مجھے نہیں بٹھانا چاہتے ہو، اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ بس اتنا جو کہنا تھا۔ ایک سردار کی غیرت اور مردانگی کے خلاف ہے یہ جملہ۔ چنانچہ آ گیا غصے میں، یہ سوچے بغیر کہ یہ جملہ حی بن اخطب کا ہے ہی اس لیے کہ مجھے غصہ دلایا جائے۔ بہرحال وہ یہودی سردار دھوکا کھا گیا۔ ایسا تانا اس کو دیا گیا جو اس نے اپنی مردانگی کے خلاف سمجھا۔ دروازہ کھلوا دیا، جاؤ اس کو بلاؤ اور دسترخوان بچھا کے اتنا کھانا ٹھونسو کہ خود یہ کہہ کرنے لگے، تب جا کے ہاتھ روکنا۔ مگر وہ حی بن اخطب دسترخوان پہ بیٹھ تو گیا، کھانا نہیں کھایا۔ کھانا کھانے آیا بھی نہیں تھا۔ کھانا نہیں کھایا، لیکن اتنا کہا کہ اے سردار بنو قریظہ، دسترخوان بچھا لیا ہے، کھانا لگ گیا ہے، مگر کچھ اور لوگوں کو بھی تو بلاؤ، بہت برا لگ رہا ہے، اکیلے ہم تم بیٹھے ہیں۔ دیکھیں یہ بھی اس کی ایک ترکیب ہے۔ اور 5-7 سردار بلا لیے گئے، یہ اس کے نائب تھے۔ اب اس دسترخوان پر اس قبیلے کے سارے اہم لوگ جمع ہو گئے، اور حی بن اخطب نے بات چیت شروع کی اور کہا کہ اے کعب، ذرا ٹھنڈے دل سے میری بات سنو۔ قریش اس دفعہ بڑی تیاری کے ساتھ آئے ہیں، اور کسی طریقے سے بھی محمد کا بچنا ممکن نہیں ہے۔ یہ سردار کہتا ہے کہ کیا بات کرتے ہو؟ مجھے معلوم ہے قریش کے بارے میں
कुरैश उस बादल की तरह हैं जो गरजते हैं मगर बरसते नहीं, बस ये खाली शोर पुकार है और कुछ भी नहीं है। हई बिन अख्तब ने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, और देखो बनु असद, बनु गतफान, बनु सुलैम और भी बहुत से कबीले, ये सब हमारे साथ हैं। कुछ इस अंदाज से उसने बात शुरू कर दी कि एक मर्तबा काब सोच में पड़ गया। फिर उसने कहा, लेकिन हमने तो मोहम्मद को इतना अच्छा, इतना शरीफ, इतना बेहतर पाया है। तो कहा कि याद रखो, अगर कुरैश शिकस्त खा गए तो मोहम्मद मुतलिकुल अनान बन जाएंगे। इस वक्त तो वो इसलिए डरते हैं कि उनका दुश्मन सामने है, फिर तुमसे पलट के बदला लिया जाएगा। देखो, हम भी तो इसी मदीने में थे, किस तरह हमसे मुआहदा करके धोखा किया गया। अच्छा, अब ये सारी उल्टी बातें कर रहा है, मगर काब एक मर्तबा इसकी बातों में आ गया। बाकी सरदारों से पूछा कि तुम बताओ, तुम्हारा क्या मशवरा है। कहा कि हम तो आपके ताबे हैं, आप मुआहिदा बाकी रखें मोहम्मद से, हम आपके साथ हैं। आप तोड़ दें मुआहिदा, फिर भी हम आपके साथ हैं। ये जो जुमला सुना तो काब अब और ज़रा गौर व फिक्र में है। हई ने उसे और लालच दिया। कहा कि खैबर में इतनी दौलत है हमारे पास, उसमें भी तुम्हारा हिस्सा बन जाएगा। कुरैश जो माले गनीमत लूटेंगे, उसमें भी तुम्हारा हिस्सा हो जाएगा। दोहरा दोहरा फायदा मिलने वाला है। काब जो शुरू में देखें कितनी हिम्मत दिखा रहा था, दौलत दुनिया है ही ऐसा लालच कि सुनता चला गया। मगर इन तमाम लोगों में जो दस्तरखान पे बैठे हैं, ज़ुहैर इब्ने बाता, एक इंतहाई बूढ़ा शख्स, वो एक मर्तबा खड़ा हुआ और कहा कि तुम सबको पता है कि मैं कबीले का बुजुर्ग तरीन शख्स हूँ। मैंने वो असली तौरात पढ़ी है जो मूसा अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुई है। उसमें ये जुमला है कि आखिरी नबी मक्का में आएगा और हिजरत करके मदीने की सरजमीन पर पहुंचेगा, और आखिरी नबी की शान ये होगी कि वो बड़ा खुश मिजाज होगा, मगर उसकी ग़िज़ा सूखी रोटी और फ़कत खुरमा यानी खजूर होगी। वो अपनी सवारी के जानवर पे सवार होगा, तलवार उसके कंधे पे होगी, जो उसके मुकाबले में आएगा वो उसके हाथ से मारा जाएगा। उसका दिल पहाड़ से ज्यादा ताकतवर होगा, वो बड़े से बड़े लश्कर से डरेगा नहीं। अगर ये वही नबी है तो याद रखो, कुरैश इससे बड़ा भी लश्कर लेके आ जाएं तो शिकस्त कुरैश का मुकद्दर है। हई बिन अख्तब जो सरदार है अपने कबीले का, और यहूदी सरदारों ने तौरात को उलट पलट करके रखा हुआ है, वो कहता है कि ऐ मेरे बुजुर्ग, मगर एक बात आप भूल गए, वो ये कि वो आखिरी नबी बनी इसराइल में आएगा, बनी इस्माइल में नहीं आएगा। ये जो मदीने में आने वाला नबी है ये बनी इस्माइल का है। हमारा जो नबी आने वाला है वो इस्राइली होगा, इसलिए कि खुदा ने बनी इसराइल को दुनिया की तमाम कौमों के ऊपर अफजलियत दी है। तो ये कैसे हो सकता है कि खुदा अफजल को छोड़कर गैर अफजल में अपना नबी भेजे? और ये वो नबी तो है नहीं, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने हमें पहचान बताई है कि ये जो आखिरी नबी है उसकी कुर्बानियों को आसमान से नाजिल होने वाली आग जलाया करेगी। ये तो अपनी कुर्बानियों को हाथ से ज़िबा करता है। ये तो जादूगर है, जादू की वजह से इसने लोगों को अपने करीब जमा किया है। खैर, इससे आगे भी काफ़ी बड़ा खुतबा है ये, लेकिन इसे बयान करने की ज़रूरत नहीं है। खुलासा ये कि इतना ज़्यादा उसने बहका दिया कि उस बुजुर्ग यहूदी आलिम की किताब तौरात की आयतों की तिलावत का असर ख़त्म हो गया। हई बिन अख्तब चर्ब ज़ुबान मुकर्रर था, चुनाचे इसने एक मर्तबा बनु कुरैज़ा के सरदार को बहका दिया, उसके दिल को फेर दिया। लेकिन अब फिर एक परेशानी, वो ये कि बहरहाल हमने अभी अभी मुआहिदा किया है, कैसे फिर जाएं उससे। कहा, अच्छा दिखाओ वो कौन सा मुआहिदा है। मुआहिदा मंगवाया गया। हिरन की खाल पे ये मुआहिदा लिखा गया था। हई बिन अख्तब ने तहरीर पढ़ी और इसके बाद उसको टुकड़े टुकड़े कर दिया। लोग हाय हाय करते रह गए, मगर उसने किसी की परवाह किए बगैर उस तहरीर को टुकड़े टुकड़े कर दिया। कहा, मसला ही खत्म, ना कोई तहरीर रही है और ना ही तुम पर कोई पाबंदी है, ये मुआहिदा खत्म हो गया। अब ये काब के गले मिलने लगा कि सरदार बनु कुरैज़ा मुबारक हो। अब जो गले मिला तो जो थोड़ा बहुत शक था सरदार के दिल में वो भी खत्म हो गया, क्योंकि जब एक माहौल बन जाता है जोश वाला तो अक्लें खत्म होके रह जाती हैं। चुनाचे वो भी एक मरतबा गले मिला, सारी बात हुई और हई बिन अख्तब चुपके से वापस निकल गया। सुबह होने से पहले पहले अबू सुफियान को इत्तिला पहुंच गई कि मुबारक हो, वो पूरा कबीला भी तैयार हो गया है। बड़ी मेहनत के साथ मैंने उसको राजी किया है।
صبح یہ اطلاع اس کو پہنچی تو اس نے بھی لات و منات کا شکر ادا کیا کہ اب یہ اطمینان ہو گیا کہ اگر ہم خندق کو پار نہ کر سکے تو مسلمانوں کے پیچھے ہمارے ساتھی ہیں، وہ ان پہ حملہ کریں گے۔ اچھا، جب حی بن اخطب نے جا کے سرداران قریش کو یہ اطلاع دی، اب دیکھیے پیغمبر اسلام کا نظام جاسوسی۔ فوراً پیغمبر اسلام کو اطلاع مل گئی، اللہ کے رسول غضب ہو گیا، ابو سفیان کے خیمے میں یہ میٹنگ ہوئی اور فوراً پورے لشکر کفار کو یہ اطلاع دی گئی ہے کہ بنو قریظہ نے ہمارے ساتھ کیا ہوا معاہدہ توڑ دیا ہے۔ جیسے ہی پیغمبر اسلام کو یہ اطلاع ملی تو اب پیغمبر اسلام کے لیے ایک مسئلہ ہے، وہ یہ کہ کفار مکہ کا لشکر دیکھ کر مسلمانوں کی آنکھیں تو پہلے ہی پھر چکی تھیں۔ سورہ احزاب کی آیت ہے، دل جو ہے کلیجے میں آ گئے تھے اور وہ اللہ کے بارے میں بدگمان ہو رہے تھے، اور قرآن کہہ رہا ہے اگرچہ ہم نے مومنین کا امتحان لیا ہے لیکن صاحبان ایمان کے دل تو بہرحال اتنا بڑا لشکر دیکھ کے پریشان ہو چکے ہیں۔ اور اس وقت 3000 مسلمان، ان میں بھی منافقین اور جن کے دلوں میں کجی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ اللہ اور رسول نے آج تو ہمیں دھوکہ دے ہی دیا، کہاں پہ لا کے پھنسا دیا، اتنا بڑا لشکر، ہم مٹھی بھر افراد، ہماری کیا حالت ہوگی۔ یہ منافق اب مدینے والوں سے کہنے لگے، اے مدینے والو، یہ خندق کوئی لڑنے کی جگہ نہیں ہے، بھاگ چلو یہاں سے ورنہ مارے جاؤ گے۔ یہ قرآن کہہ رہا ہے، اور ایک گروہ تو واضح بات کر رہا تھا کہ بھاگ جاؤ، یہ ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے۔ دوسرا گروہ پیغمبر اسلام سے اجازت مانگ رہا تھا۔ کیا کہہ رہا تھا کہ اللہ کے رسول، ہمارے گھر کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، وہاں ہمارے گھر والے ہیں، ہمیں اپنے گھروں کی حفاظت کے لیے جانا ہے۔ اور قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ گھر کھلے ہوئے نہیں تھے، بلکہ یہ لوگ فرار اختیار کرنا چاہتے تھے، اس لیے بہانہ بازی کر رہے تھے۔ یہ کچھ مسلمانوں کی حالت تھی۔ 10,000 کے لشکر کا سامنا کرنا ہے اور 3,000 مسلمان ہیں، ان میں سے بھی ایک گروہ بھاگنا چاہ رہا ہے اور دوسرا گروہ بہانے بازی کر رہا ہے۔ اب پیغمبر اسلام کے دل میں یہ خوف پیدا ہوا کہ یہ اطلاع اگر آ گئی کہ مدینے کے یہودی جو مدینے کے پیچھے رہتے ہیں، وہ پیچھے سے ہمارے بچوں، عورتوں اور خود لشکر اسلام پہ حملہ کر سکتے ہیں۔ اگر عام مسلمانوں کو یہ اطلاع مل گئی کہ ان یہودیوں نے معاہدہ توڑ کے کافروں کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہے، تو جو بچے کھچے لوگ ہیں یہ بھی کہیں پریشان نہ ہو جائیں۔ اب پیغمبر اسلام کی حکمت دیکھیے۔ اب جو پیغمبر اسلام کو خبر آئی تو پہلے اس خبر کی تصدیق بھی ضروری ہے۔ پیغمبر اسلام کے جاسوسوں نے اطلاع دی کہ کفار مکہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہودیوں سے یہ معاہدہ توڑوا دیا ہے۔ پیغمبر اسلام نے فوراً یقین نہیں کیا۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ دشمنوں نے خود ہم کو دھوکہ دینے کے لیے یہ خبر مشہور کی ہو تاکہ ہم یہودیوں سے لڑ جائیں اور بلا وجہ ہمارا ایک دوست ہمارے خلاف ہو جائے۔ پیغمبر اسلام نے کہا پہلے تصدیق کروائی جائے، لیکن اگر تصدیق آج مسلمانوں کے سامنے کروائی گئی اور یہ خبر سچی بھی نکل آئی تو مسلمانوں کا دل تو ٹوٹ جائے گا۔ تو خاص صحابیوں کو بلایا، سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اور جناب اسید رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ اور یہ دو کون ہیں؟ اسلام سے پہلے مدینے کے کافروں کے جو دو قبیلے تھے، اوس اور خزرج، یہ دونوں اوس قبیلے کے پرانے سردار تھے۔ پیغمبر اسلام کے مدینہ آنے سے پہلے اوس قبیلے کا یہودیوں کے اس تیسرے قبیلے بنو قریظہ سے دوستی کا معاہدہ تھا۔ یہ پرانے دوست ہیں۔ پیغمبر اسلام نے ان کو بلایا اور کہا کہ تم سردار رہ چکے ہو، یہودیوں کے سرداروں سے تمہارے پرانے تعلقات ہیں، تم دونوں جاؤ اور تصدیق کر کے آؤ کہ یہ خبر صحیح ہے یا غلط، اور دیکھو اگر یہ خبر غلط نکلے تو میرے سامنے آ کے بآواز بلند کہہ دینا تاکہ مسلمانوں کا حوصلہ مضبوط ہو، اور اگر یہ خبر سچی نکلے تو پھر صرف اتنا کہنا، ازل و قارا، ایک کوڈ ورڈ بتایا پیغمبر اسلام نے۔ یہ ازل و قارا کیا ہے؟ یہ مکہ کے قریب دو چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے۔ یاد کیجئے وہ واقعہ کہ دو قبیلوں کے لوگ مدینے میں آئے تھے، اللہ کے رسول ہم قرآن اور علم فقہ سیکھنا چاہتے ہیں۔ پیغمبر اسلام نے 10 صحابیوں کو ان کے ساتھ بھیجا، ان دھوکے بازوں نے راستے میں لے جا کے 7 کو شہید کر دیا اور 2 کو قیدی بنا کے مکے والوں کے ہاتھ بیچ دیا تھا۔ ان قبیلوں کے نام تھے ازل اور قارا۔ پیغمبر اسلام نے یہ 2 لفظ کوڈ ورڈ بنا لیے کہ اگر یہودیوں نے معاہدہ توڑ دیا تو گویا انہوں نے بھی دھوکہ دیا ہے۔ تو اے سعد ابن معاذ، یہ نہیں کہنا کہ انہوں نے دھوکہ دیا ہے، مسلمانوں کا حوصلہ پست ہو جائے گا، بلکہ صرف کہنا ازل قارا، یعنی دھوکے بازوں کے نام لے لینا
پیغمبر سمجھ جائیں گے۔ اگرچہ پیغمبر اسلام کے علم میں یہ بات تو ہوگی کہ یہ خبر سچی ہے، لیکن آئندہ کے لیے اپنے ماننے والوں کو یہ بھی بتانا ہے کہ کبھی یہ بھی طریقہ کار ہوتا ہے کہ اس انداز سے سچی خبر کو اپنی قوم سے چھپانا تاکہ حوصلہ پست نہ ہو۔ خیر گئے یہ دو صحابہ کرام۔ ایک چیز ہوتی ہے کہ جب آدمی کے دل میں چور ہو، شرمندہ ہو، تو وہ اپنی شرمندگی کو چھپانے کے لیے زیادہ بڑھ کے باتیں کرتا ہے۔ اب وہ سردار کعب بن اسد بہت زیادہ شرمندگی محسوس کر رہا ہے کہ پیغمبر نے ابھی مجھ سے معاہدہ کیا، آج تک اتنی عزت مجھے دی ہے اور میں یہ معاہدہ توڑ بیٹھا ہوں۔ زیادہ یہ پریشان ہے۔ سعد ابن معاذ اور اسید پہنچے اس کے پاس۔ آج ان کے لیے بھی اس نے دروازہ بند کر دیا۔ جب انہوں نے پکارا کہ اے ہمارے دوست، ذرا آؤ تو صحیح، بات تو سنو، تو وہ پہلے کی طرح دیوار کے اوپر سے جھانک کے دیکھتا ہے اور ایک مرتبہ کہتا ہے کہ تم کیوں آئے ہو میرے پاس؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے ایک خبر سنی ہے اور ہمارا اندازہ یہ ہے کہ یہ خبر غلط ہوگی۔ تم جیسا آدمی کبھی بھی اس قسم کی بات نہیں کرے گا۔ اب تاریخ یہ کہتی ہے کہ بالکل خلاف توقع، بجائے اس کے کہ کچھ ہاں کچھ نہ کرتا، ایک دم اس نے مغلظات بکنا شروع کر دیے، گالیاں دینا شروع کر دیں، رسول کا نام لے کے، سعد ابن معاذ کا نام لے کے، مسلمانوں کا نام لے کے۔ یعنی اتنا وہ اندر سے شرمندہ ہے کہ اور کوئی طریقہ ہی نہیں ہے اس کے پاس بات کرنے کا۔ بگانا چاہ رہا ہے، بات نہیں کرنا چاہ رہا۔ یہاں تک کہ آخر میں اس نے گالیاں دیتے دیتے کہا کہ تم کتنے دن بچو گے جو مجھ سے بات کرنے آئے ہو؟ کتنا بڑا لشکر سامنے کھڑا ہے، لمحوں میں تمہارا خاتمہ ہو جائے گا۔ جناب سعد ابن معاذ بھی غصے کے عالم میں آ گئے، مگر کنٹرولڈ غصہ۔ واپس مڑے اور ایک عجیب جملہ کہا، اور ایسا لگ رہا ہے کہ ان پر الہام ہو رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اس وقت جو کچھ کہا تھا اپنے اندازے سے کہا تھا، مگر بعد میں یہی کچھ ہوا۔ کہا کہ اے سردار بنو قریظہ، تمہاری مثال اس لومڑی جیسی ہے جو اپنے بل میں جا کے سمجھتی ہے کہ وہ محفوظ ہو گئی ہے، لیکن یاد رکھو یہ لشکر مکہ اور لشکر کفار ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ دیکھ لینا یہ لوگ یہاں سے فرار اختیار کریں گے، ہمارے رسول فاتح ہوں گے، اور پھر دیکھنا تم لوگوں کا حشر کیا ہوگا۔ اور اے سردار بنو قریظہ، میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ تیری گردن کاٹی جا رہی ہے، تیرا لاشا یہاں تڑپ رہا ہے جہاں کھڑے ہو کے تو ہمارے پیغمبر کی توہین کر رہا ہے۔ اچھا یہ تو انہوں نے غصے میں کہا، ان کو خود پتہ نہیں کہ بعد میں کیا ہونے والا ہے، لیکن آپ بعد میں سنیں گے کہ جب جنگ خندق ختم ہوئی اور پیغمبر اسلام نے یہودیوں کو ان کی سازش کی سزا دینا چاہی، بالکل وہی واقعات پیش آئے جو آج جناب سعد کی زبان سے نکل رہے ہیں۔ بہرحال واپس پہنچے، کہا اللہ کے رسول ازل ازل کارا کارا، اور کچھ نہیں، صرف یہ دو لفظ بولے۔ اچھا باقی مسلمانوں کو تجسس ہوا کہ وہ دو آدمی اطلاع لے کے آئے ہیں، رسول کے پاس جا رہے ہیں۔ اب ہر ایک تو نہیں آ سکا اس خیمے میں، پیغمبر اسلام نے جیسے ہی سنا سمجھ گئے، بآواز بلند کہا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اور اے مسلمانوں میں تمہیں فتح کی بشارت دیتا ہوں۔ یہ جو جملہ پیغمبر کا باہر لوگوں نے سنا، دیکھیں پیغمبر نے معاذ اللہ کوئی غلط بیانی نہیں کی، لیکن سننے والوں کو ایک تأثر ملا کہ شاید وہ خبر ہی غلط تھی، اور سعد ابن معاذ قبیلہ بنو قریظہ سے یہ اطلاع لے کے آئے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ پیغمبر اسلام نے کچھ نہیں کہا، پیغمبر نے صرف ایک بشارت دی، لیکن مسلمان اللہ اکبر اور بشارت کا لفظ سن کے یہ سمجھے کہ وہ خبر جھوٹی تھی، جبکہ وہ خبر جھوٹی نہیں تھی۔ اچھا پیغمبر نے مسلمانوں کو تو مطمئن کیا، معاذ اللہ جھوٹ نہیں بولا۔ مسلمانوں کا قصور یہ کہہ دیجئے کہ کیوں انہوں نے یہ نتیجہ نکالا، اور قصور بھی نہیں، بات صحیح ہے کہ پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ تمہیں فتح ملنے والی ہے، وہ تو ملے گی۔ اب پیغمبر اسلام نے عام مسلمانوں کو تو مطمئن کر دیا، لیکن اب پیغمبر اسلام نے اس مسئلے کو ایک اور انداز سے سوچا کہ کس طرح اس مسئلے کو ٹالا جائے۔ ادھر قریش، بنو غطفان، بنو اسد، بنو سلیم اور دیگر قبائل کا 10,000 کا اتحادی لشکر مدینہ کا محاصرہ کیے کھڑا تھا۔ بنو غطفان لشکر کا بہت بڑا حصہ تھے، اور ان کا مقصد لوٹ مار زیادہ تھا، مذہبی دشمنی کم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتحاد کو کمزور کرنے کے لیے سوچا کہ اگر بنو غطفان الگ ہو جائیں تو پورا لشکر بکھر جائے گا،
चुनाचे पैगंबर ने यह तरीक़ाकार इख्तियार किया कि बनु गतफ़ान जो लश्कर का एक बड़ा हिस्सा थे, उनके सरदार तक ये पैगाम भिजवाया कि अगर वो वापस चले जाएं तो उन्हें मदीने की 1/3 खजूरें हर साल दी जाएंगी। बनु गतफ़ान के सरदार उयैना बिन हसन और हारिस बिन औफ इस बात पर ज़ाहिरी तौर पर आमादा हो गए। इत्तला मिली कि अल्लाह के रसूल, बनु गतफ़ान वाले तो ये पेशकश सुन के बहुत खुश हो गए। वो कह रहे हैं कि हमारा तो मसला ही हल हो गया, हम बिल्कुल तैयार और राज़ी हैं, अभी कुफारे मक्का को छोड़कर चले जाएंगे। मक्का के काफिर तो जले हुए हैं, उनका अपना मसला है, लेकिन बनु गतफ़ान का तो मुसलमानों से कोई झगड़ा नहीं है, तो जिसको घर बैठे पैसे मिलें वो नौकरी क्यों करेगा। अब पैगंबर इस्लाम ने उनका पैगाम सुना और जो मुखलिस सहाबी हैं, यानी मदीने के पुराने बाशिंदे साद इब्ने मुआज, साद इब्ने उबादा, उसैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, इन सब को बुलाया और बुलाने के बाद कहा कि ए मदीने वालों, असल तो मदीना तुम्हारा शहर है, तुम मदीने के पुराने रहने वाले हो। मैंने तुम लोगों को इस जहमत से बचाने के लिए एक तजवीज़ सोची है, और वो ये है कि आधा लश्कर काफिरों का जाने को तैयार है अगर हम उनको मदीने के फलों में से इतना हिस्सा दे दें। जनाब साद इब्ने मुआज और जनाब साद इब्ने उबादा ने हाथ जोड़े और कहा, अल्लाह के रसूल, ये हुक्म है या मशवरा। पैगंबर ने कहा, हुक्म नहीं है, न मैंने हुक्म दिया न अल्लाह ने, तुम्हारे लिए एक तजवीज़ सोची जा रही है। कहा, अल्लाह के रसूल, अगर हमारा ख्याल है तो हमारी गुजारिश ये है कि इस तजवीज़ पे कतअन गौर ना करें, इसलिए कि जब हम बुत परस्त थे, जब हम मुशरिक थे, जब हम काफिर थे, उस वक्त भी किसी गैर मदीने वाले को ये हिम्मत ना हुई कि वो कभी आके हमसे कोई लगान या टैक्स लेके जाए। जब हम काफिर और मुशरिक थे तो कोई हम तक नहीं पहुंच सका। आज तो अल्लाह ने हम पर एहसान किया है और आप जैसा रहबरो कायद हमको अता किया है। हमें यकीन कामिल है, जब कुफ्र के साथ कोई हम पर गालिब ना आ सका तो आपके होते हुए कोई हम पे गालिब कैसे आ सकता है। अल्लाह के रसूल, हम भूखे रहने को तैयार हैं, हम मरने को तैयार हैं, हम अपने घर वालों को खतरे में डालने को तैयार हैं, मगर ये तौहीन व बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकते कि मुसलमान होने के बाद कुफ्र वाली हालत से ज़्यादा ख़राब हालत हो जाए। हम हर जहमत उठाने को तैयार हैं, मगर काफिरों के आगे झुकने को तैयार नहीं हैं। पैगंबर इस्लाम ने कहा कि ए साद इब्ने मुआज, ए साद इब्ने उबादा, मैं तुम्हारे लिए ही ये कह रहा था, उन लोगों का तो कोई मसला नहीं है। शुक्र है परवरदिगार का कि मुझे ऐसे साथी मिले हैं। शुक्र है परवरदिगार का कि तुम दीन के लिए इतनी कुर्बानी देने को तैयार हो। चुनाचे फौरन पैगंबर इस्लाम ने पैगाम वापस भिजवाया कि ये तजवीज़ रद्द की जाती है और अगर तुम्हें मुकाबला करना है तो हम इसके लिए तैयार हैं। मोहतरम नाजरीन, आज के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह ग़ज़वा खंदक का बकिया हिस्सा हम अपनी अगली वीडियो में बयान करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।